Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. شروع نام سے اللہ کے جو بہت رحم کرنے والا بڑا مہربان ہے. قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اے کافروں, لا اعبد ما تعبدون, میں ان خداؤں کی عبادت نہیں کر سکتا جن کی تم پوجا کرتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ تم میرے خدا کی عبادت کرنے والے ہو. ولا انا عابد ما عبدتم, اور نہ میں تمہارے معبودوں کی پوجا کرنے والا ہوں. ولا انتم عابدون ما اعبد, اور نہ تم میرے معبود کے عبادت گزار ہو. لَكُمْ دِينُكُمْ وَلِيَ دِينِ, تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَد, اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد, اللہ برحق اور بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد, اس کی نہ کوئی اولاد ہے اور نہ والد. ولم يكن له كفوا احد, اور نہ اس کا کوئی کفو اور ہمسر ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق, کہہ دیجئے کہ میں سب کے مالک کی پناہ چاہتا ہوں. من شر ما خلق, تمام مخلوقات کے شر سے. ومن شر غاسق اذا وقب, اور اندھیری رات کے شر سے جب اس کا اندھیرا چھا جائے. ومن شر النفاثات في العقد, اور گنڈوں پر پھونکنے والیوں کے شر سے. ومن شر حاسد اذا حسد, اور ہر حسد کرنے والے کے شر سے جب بھی وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس, اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں انسانوں کے پروردگار کی پناہ چاہتا ہوں. ملک الناس, جو تمام لوگوں کا مالک اور بادشاہ ہے. الہ الناس, سارے انسانوں کا معبود ہے. من شر الوسواس الخناس, شیطانی وسواس کے شر سے جو نام خدا سن کر پیچھے ہٹ جاتا ہے. الذی یوسوس فی صدور الناس, اور جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کراتا ہے. من الجنت والناس, وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, لا تأخذه سنة ولا نوم, له ما في السماوات وما في الارض, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه, يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء, وسع كرسيه السماوات والأرض, ولا يئوده حفظهما, وهو العلي العظيم. اللہ جس کے علاوہ کوئی خدا نہیں, زندہ بھی ہے اور اسی سے کل کائنات قائم ہے. اسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ. آسمانوں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے
سب اسی کا ہے، کون ہے جو اس کی بارگاہ میں اس کی اجازت کے بغیر سفارش کر سکے؟ وہ جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو پس پشت ہے سب کو جانتا ہے، اور یہ اس کے علم کے ایک حصے کا بھی آتا نہیں کر سکتے مگر وہ جس قدر چاہے۔ اس کی کرسی علم و اقتدار زمین و آسمان سے وسیع تر ہے، اور اسے ان کے تحفظ میں کوئی تکلیف بھی نہیں ہوتی۔ وہ عالی مرتبہ بھی ہے اور صاحب عظمت بھی۔ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروة الوثقا لا انفصام لها واللہ سمیع علیم۔ دین میں کسی طرح کا جبر نہیں ہے، ہدایت گمراہی سے الگ اور واضح ہو چکی ہے۔ اب جو شخص بھی طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آئے وہ اس مضبوط رسی سے متمسک ہو گیا ہے جس کے ٹوٹنے کا امکان ہی نہیں ہے، اور خدا سمیع بھی ہے اور علیم بھی ہے۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات اولئك اصحاب النار هم فيها خالدون۔ اللہ صاحبان ایمان کا ولی ہے، وہ انہیں تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آتا ہے، اور کفار کے ولی طاغوت ہیں جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیروں میں لے جاتے ہیں۔ یہی لوگ جہنمی ہیں اور وہاں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔